बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे आप? आई होप यू वेरी वेल। दोस्तों, इस वीडियो में आज हम अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब के बारे में बात करेंगे, जो हुजूर रहमत आलम सरकार दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के वालिद माजिद हैं और आप अपने वालिद के कितने ज्यादा चहीते और लाडले थे। और यहूदी हजरत अब्दुल्ला को बार बार कत्ल करने की कोशिश क्यों करते रहते थे? यहूदी आपके इतने बड़े दुश्मन क्यों थे? वो क्यों आपको कत्ल करने की प्लानिंग करते रहते थे? किस तरह से उनको कत्ल कर दिया गया था? स्टार्ट इस वीडियो को और जानते हैं हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के वालिद के बारे में। तो हजरत अब्दुल्ला ये हमारे हुजूर रहमत सरकार दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के वालिद माजिद हैं। यह अब्दुल मुत्तलिब के तमाम बेटों में सबसे ज्यादा लाडले और प्यारे थे, क्योंकि उनकी पेशानी में नूर मोहम्मद पूरी शान और शौकत के साथ जलावर होता रहता था। इसलिए हुस्न व खूबी, सूरत इतनी अच्छी सूरत और सीरत के आईनेदार और पाकी दामिनी, हर तरह से पारिसाई में वो बेमिसाल थे। कबीले कुरैश की तमाम औरतें उनकी खूबसूरती की आशिक थीं और उनसे शादी करने की भी चाह रखती थीं। लेकिन उनके वालिद हजरत अब्दुल मुत्तलिब उनके लिए एक ऐसी औरत की तलाश में थे जो खूबसूरती के साथ साथ हसब व नसब की भी शराफत और पाक दामनी में भी बेमिसाल हो। अजीब इत्तिफाक है कि एक दिन हजरत अब्दुल्ला शिकार के लिए जंग में तशरीफ ले गए। मुल्क शाम के यहूदी आपको कुछ निशानियों से पहचान गए थे कि आखिरी नबी के वालिद माजिद यही हैं। तभी से यहूदी ने हजरत अब्दुल्ला को बार बार कत्ल करने की कोशिश करते रहते थे। मर्तबा यहूदियों की बहुत बड़ी जमात हथियारों को लेकर इस नियत से जंगल में आई थी कि अब्दुल्ला को धोखे से कत्ल कर दिया जाएगा। लेकिन अल्लाह ताला की हिफाजत ने इस मर्तबा भी उनको अपने फजल और करम से बचा लिया था और आलम गैब से चंद ऐसे सवार अचानक से जाहिर हो गए थे कि जो इस दुनिया के लोगों से कोई भी मुशावत नहीं रखते थे। सवारों ने आकर यहूदियों को ही उल्टा मार भगाया था। हजरत अब्दुल्ला को हिफाजत से उनके मकान तक पहुँचा दिया गया था। वक्त वहाब बिन मुनव्वा भी इस जंगल में मौजूद थे। उन्होंने अपनी आंखों से ये सब कुछ देखा था, इसीलिए उनको अब्दुल्ला से इतनी ज्यादा मोहब्बत और अकीदत पैदा हो गई थी कि उन्होंने अपने घर आकर यह इरादा कर लिया था कि मैं अपनी नूरे नजर आमीना की शादी अब्दुल्ला से ही करूंगा। और फिर इन्होंने अपनी दिली तमन्ना को हजरत अब्दुल मुत्तलिब तक पहुंचा दिया था। खुदा की शान ये है कि अब्दुल मुत्तलिब को अपने नूरे नजर अब्दुल्ला के लिए वो सारी खूबियां हजरत आमीना बिनते वहाब के अंदर मौजूद थी और हजरत मुत्तलिब ने इस रिश्ते को खुशी खुशी मंजूरी कर लिया था। फिर 24 साल की उम्र में हजरत अब्दुल्ला को हजरत बीबी आमीना से निकाह करा दिया गया था और नूर मोहम्मदी हजरत अब्दुल्ला मुंतकिल होकर हजरत बीबी आमीना के उनके पेट अहतर में जलागर हो गए थे। और जब हमल शरीफ को 2 महीने पूरे हो गए थे, अब्दुल मुत्तलिब ने हजरत अब्दुल्ला को खजूर लेने के लिए मदीना शरीफ भेज दिया गया था और तिजारत के लिए मुल्क शाम के लिए रवाना कर दिया था। वहाँ से वापस लौटते हुए मदीने में अपने वालिद के ननियाल बनु अदी बिन नज़ार में 1 महीने बीमार रहकर 25 वर्ष की उम्र में वफात पा गए थे। वहीं दार नगाबा में उनको दफन कर दिया गया था। काफिला वालों ने जब मक्का वापस लौटकर अब्दुल मुत्तलिब को हजरत अब्दुल्ला की बीमारी का हाल सुनाया, उन्होंने उनकी खबर लेने के लिए अपने सबसे बड़े बेटे हारिस को मदीना शरीफ भेज दिया था। मदीना पहुंचने से पहले ही हजरत अब्दुल्ला का इंतकाल हो गया था। जब हारिस ने मक्का वापस आकर बात की खबर अपने वालिद को सुनाई और सारे घर को सुनाई, सारा घर एकदम से खुशियों भरा मातम में बदल गया था। बनु हाशिम के घर पर मातम परस गया था। खुद हजरत आमीना ने अपने शोहर का ऐसा दर्द बयान किया है कि जिसको सुनकर आज भी दिल दर्द से भर जाता है और आंखों में आंसू आ जाते हैं। रिवायत है कि हजरत अब्दुल्ला की वफात पर रिश्तों ने भी गमगीन होकर बड़ी ही हसरत के साथ कहा कि ए इलाही, तेरे नबी यतीम हो गए हैं। तो हजरत हक इलाही ने फरमाया, तो क्या हुआ, मैं उसका हाकिम व हाफिज हूँ। हजरत अब्दुल्ला का तर्क उम्मे ऐमन, जिनका नाम बरका था, और कुछ ऊँट और कुछ बकरियां थी, ये सब तर्क हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को मिला। उम्मे ऐमन बचपन से ही हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की देखभाल करती रहती थी, कपड़े भी पहनाती थी और उनकी परवरिश की पूरी इंतजाम करती थी। इसीलिए हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम तमाम उम्र उम्मे ऐमन की दिलजोई फरमाते रहते थे। हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने अपने गुलाम हजरत ज़ैद बिन हारिस से उनका निकाह भी करा दिया। उनके पेट से हजरत उस्मा पैदा हुए। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के वालिदैन करीमीन के बारे में उलमा का इख्तिलाफ है कि वो दोनों मोमिन हैं या फिर नहीं। कुछ उलमा ने इन दोनों को मोमिन मानते हुए ये कहा है कि खामोशी इख्तियार की है और फरमाया है कि इन दोनों को मोमिन या काफिर कहने से अपनी जुबान को रोक लेना चाहिए। साहिबुल इकलील मौलाना अब्दुल हक मुहाजिरीन मैदानी वगैरह आदि का रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का यही अकीदा और यही कौल है कि हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के माँ और बाप यकीनन दोनों बिला शुबहा
طلبہ مومین ہی ہیں اور حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے والدین کے تمام دادا پردادا حضرت آدم علیہ السلام تک سب کے سب مومین ہی ہیں۔ ان حضرات کے ایمان کو ثابت کرنے میں علماء متأخرین کے 3 طریقے ہیں۔ پہلا تو یہ ہے کہ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ماں اور باپ دادا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دین پر ہی تھے، لہٰذا یہ سب مومن ہی ہوئے۔ دوسرا یہ ہے کہ تمام حضرات حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اعلان نبوت سے پہلے ہی ایسے زمانے میں وفات پا چکے ہیں جو زمانہ فرحت کہلاتا تھا، اور ان لوگوں تک حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دعوت ایمانی پہنچ ہی نہیں پائی، لہٰذا ہرگز ان حضرات کو کافر نہیں کہا جا سکتا کہ ان لوگوں کو مومن ہی کہا جائے گا۔ تیسرا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان حضرات کو زندہ فرمایا، ان کی قبروں کو اٹھا لیا اور ان لوگوں نے کلمہ پڑھ کر حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تصدیق کی۔ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے والدین کو زندہ کرنے کے حدیث سے بجاتے خود کمزور ہیں، مگر ان بیان والوں کا سلسلہ اس قدر زیادہ ہے کہ یہ حدیث صحیح نہیں ہے، حسن کے درجے کو پہنچ گئی ہیں۔ اسی طرح خاتم المفسرین حضرت شیخ اسماعیل حق رضی اللہ تعالی عنہ کا بیان ہے کہ امام قرطبی نے اپنی کتاب تذکرہ میں لکھا ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب غزوۃ الوداع میں ہم سب لوگوں کو اپنے ساتھ لے کر چلے، حنین کی گھاٹی سے گزرے تو آپ رنج اور غم میں ڈوب گئے تھے۔ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو روتا ہوا دیکھا تو میں نے پوچھا، حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنی اونٹنی سے اترے اور کچھ دیر کے بعد میرے پاس تشریف لائے اور مسکراتے ہوئے تشریف لائے تو میں نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، آپ کے اوپر میرے ماں باپ قربان، آپ رنج اور غم میں ڈوبے تھے، سے اترے اور واپس آئے تو خوشی مسکراتے ہوئے تشریف لائے تو حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اب میں اپنی والدہ حضرت فاطمہ کی قبر سے زیارت کرنے کے لیے گیا تھا، اللہ تعالیٰ سے سوال کیا وہ ان کو زندہ عطا فرما دے، تو خدا تعالیٰ نے ان کو زندہ فرما دیا اور میں وہ ایمان لے آئیں۔ لسباب النظائر میں ہے کہ ہر وہ شخص جو کفر کی حالت میں مر گیا اس کے اوپر لعنت قرار دی جائے سوائے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے والدین کے، کہ اللہ تعالیٰ نے ان دونوں کو زندہ عطا فرما دیا تھا اور وہ ایمان لے آئے تھے۔ اور یہ بھی ذکر کیا گیا ہے جب حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنے ماں باپ کی قبروں کے پاس روئے تو آپ نے ایک سوکھا پیڑ زمین میں بو دیا تھا اور فرمایا تھا کہ اگر یہ ہرا ہو گیا یہ اس بات کی نشانی ہوگی کہ ان دونوں کے اوپر ایمان لانا ممکن ہے، چنانچہ وہ پیڑ ہرا ہو گیا تھا۔ پھر حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی دعا برکت سے انہوں اپنی قبر سے نکل کر اسلام کو قبول کر لیا تھا اور پھر واپس اپنی قبر کے اندر تشریف لے گئے تھے۔ چنانچہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں، اگر وہ ارشاد فرما دے تو وہی ہو کے رہتا ہے۔ اللہ اپنے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ارادے کو ٹال نہیں سکتے۔ ان دونوں کا زندہ ہونا ایمان لانا عقل کے حساب سے محال ہے، نہ کہ شریعت کے حساب سے، کیونکہ قرآن شریف سے ثابت ہے کہ بنی اسرائیل کے مقتول نے زندہ ہو کر اپنے قاتل کا نام بتا دیا تھا۔ اسی طرح حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دستے مبارک سے بھی کچھ مردے زندے ہو گئے تھے۔ جب یہ سب باتیں ثابت ہیں تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین زندہ کیوں نہیں ہو سکتے؟ وہ ایمان بھلا کیوں نہیں لا سکتے؟ اس حدیث میں آیا ہے کہ میں نے اپنی والدین کے لیے دعا مغفرت کی اجازت طلب کی تو مجھے اس کی اجازت دے دی گئی تھی۔ یہ حدیث ہے کہ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے والدین کا زندہ ہونا اور ایمان کو لانا تو یہ سب حضرت الوداع کے موقع پر ہوا تھا۔ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے وصال سے چند ہی مہینے کا پہلے کا واقعہ ہے۔ حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے مرتبے درجات ہمیشہ بلند ہوتے ہی رہے تو ہو سکتا ہے کہ پہلے حضور خدا بندے اللہ تعالیٰ نے اجازت نہیں عطا فرمائی تھی، پھر بعد میں اس فضل و صرف سے بھی آپ کو سرفراز فرما دیا گیا تھا اور آپ کے والدین کو صاحب ایمان بنا دیا گیا تھا۔ حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ماں باپ کو اللہ تعالیٰ نے زندہ فرما دیا تھا کہ وہ دونوں ایمان لے آئے اور پھر بعد میں وفات پا گئے تھے۔ حدیث بالکل صحیح ہے اور جس محدثین نے اس حدیث کو بتایا ہے کہ بہرحال جو بیان کیے گئے ہیں وہ معتبر کتابوں سے لیے گئے ہیں، ان کو پڑھ لینے کے بعد حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ زبردست عقیدے اور ایمانی محبت کا یہی تقاضا ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے والدین، تمام دادا بلکہ تمام رشتہ داروں کے ساتھ ادب و احترام رکھنا چاہیے، ان رشتہ داروں کے جن کا کافر اور جہنمی ہونا قرآن و حدیث کے یقین کے طور پر ثابت ہو چکا ہے، جیسے ابو لہب اور اس کی بیوی حمہ لتب، ان دونوں کو چھوڑ کر باقی تمام رشتہ داروں کو ادب میں محفوظ میں رکھنا بہت ہی ضروری ہے۔ لوگوں سے حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے رشتہ حاصل ہے
تو ان کی بے ادبی گستاخی یقین رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لیے تکلیف کا سبب ہوگی۔ آپ قرآن کا فرمان تو پڑھ ہی چکے ہیں، جو اللہ اور اس کے رسول کو تکلیف دیتے ہیں وہ دنیا اور آخرت میں ملعون دھتکارے جائیں گے۔ ان حدیثوں سے ہمیں معلوم ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ماں باپ ایمان میں داخل نہیں ہوئے تھے، پھر اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جب اللہ پاک سے دعا فرمائی تو اللہ پاک نے ان کو زندہ عطا فرما دیا تھا۔ ایمان لانے کے بعد ان کی وفات ہو گئی تھی۔ یہ ویڈیو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے میں آپ کو پسند آیا ہو تو پلیز لائک کرنا، کامنٹس کرنا، شیئر کرنا اور چینل کو کرنا سبسکرائب۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔